چند معاملات ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گے تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے. ان میں پہلی چیز ہے 100 مرتبہ استغفار صبح شام پڑھنا, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اور دوسرا ہے درود شریف صبح شام 100 مرتبہ پڑھنا, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. تیسرا ہے قرآن مجید کی تلاوت روزانہ کرنا. چوتھا ہے چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ کو یاد کرنا, دستبکار دل بیار, ہاتھ کام کاج میں مشغول, دل اللہ کی یاد میں مشغول. اور پانچویں چیز ہے مراقبہ کرنا. 10-15 منٹ کے لیے آپ اپنے آپ کو فارغ کر لیں صبح میں یا شام میں, اور ساری مخلوق سے ہٹ کٹ کے ایک طرف ہو کے بیٹھ جائیں. شروع میں دل میں نیت رکھیں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے, اور میرا دل اللہ اللہ اللہ, اللہ